ਸਾਜੀ ਸੁਣਾਓ ਉਧਰ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਸਾਜੀ ਆਓ ਮਾਈਓ ਤੁਸੀਂ ਸਾਹਮਣੇ ਆ ਜਾਓ ਸਫਦਰ ਜੀ ਦੋਸਤੋ ਯੇ ਆਪ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੈ ਕਿ ਤਮਾਮ ਅਸਾਦਾ ਇਕਰਾਮ ਕੇ ਵਟਸਐਪ ਸਾਹਮਣੇ ਬਹੁਤ ਨਜ਼ਰ ਆਓ ਯੇ ਕਬੂਤਰ ਵੋ ਖੁੱਡੋ ਮੇ ਛੋੜ ਕੇ ਆਜ ਉਨਕੀ ਨਈ ਛੱਤ ਕਾ ਉਸਤਾਦ ਰਿਆਜ਼ ਭੱਟ ਸਾਹਿਬ ਉਨਕੇ ਹੱਥ ਮੇ ਵੀ ਭੱਟ ਸਾਹਿਬ ਕੇ ਘਰ ਕੀ ਬਰੀਡ ਕਾ ਕਬੂਤਰ ਹੈ ਇਸੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਉਸਤਾਦ ਸੁਲਤਾਨ ਜੀ ਲਾਹੌਰ ਸੇ ਤਸ਼ਰੀਫ ਲਾਏ ਹੈ ਉਨਕੇ ਹੱਥ ਮੇ ਵੀ ਆਪ ਕਬੂਤਰ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੈ ਦੋਸਤੋ ਆਪ ਫਿਕਰ ਨਾ ਕਰੇ ਮੁਝੇ ਆ ਰਹੇ ਹੈ ਕਮੈਂਟਸ ਆ ਰਹੇ ਹੈ ਸ਼ੌਕ ਆਪਕੋ ਕਰਵਾਇਆ ਜਾਏਗਾ ਬਾਅਦ ਮੇ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਯੇ ਉਸਤਾਦ ਬੋਲਾ ਭੱਟੇ ਵਾਲਾ ਹੈ ਉਨਕੇ ਹੱਥ ਮੇ ਯੇ ਇਸ ਕਬੂਤਰ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਥੋੜ੍ਹੀ ਦੇਰ ਬਾਅਦ ਆਪਕੋ ਬਕਾਇਦਾ ਮੈਨੇ ਪਹਿਲੇ ਵੀ ਆਪਕੋ ਬਤਾਇਆ ਥਾ ਕਿ ਆਜ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਬਹੁਤ ਪੁਰਾਣੀ ਯਾਦੇ ਉਸਤਾਦ ਬੋਲਾ ਭੱਟੇ ਵਾਲੇ ਯਹਾਂ ਮੌਜੂਦ ਹੈ ਉਸਤਾਦ ਦਿਲਾਵਰ ਖਾਨ ਸਾਹਿਬ ਮਰੂਮ ਉਨਕੀ ਯਾਦੋਂ ਕੋ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਅੱਜ ਤਾਜ਼ਾ ਕੀਆ ਜਾਏਗਾ ਸਾਹਮਣੇ ਹੋਣਾ ਯੇ ਦੋਸਤੋ ਆਪ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੈ ਕਿ ਉਸਤਾਦ ਬੋਲਾ ਭੱਟੇ ਵਾਲੇ ਆਪ ਲਾਹੌਰ ਜੋ ਕਿ ਉਸਤਾਦ ਸਫਦਰ ਇਕਬਾਲ ਟੈਂਟਾਂ ਵਾਲੇ ਆਪ ਲਾਹੌਰ ਉਨਕੇ ਬੜੇ ਭਾਈ ਹੈ ਔਰ ਉਸਤਾਦ ਦਿਲਾਵਰ ਖਾਨ ਸਾਹਿਬ ਮਰੂਮ ਉਨਕੇ ਸ਼ਾਗਿਰਦ ਵੀ ਹੈ ਯੇ ਕੈਮਰਾ ਵੀ ਰੱਖੋ ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਜੀ ਅੱਜ ਕਬੂਤਰ ਨਾ ਅੱਜ ਕਬੂਤਰ ਸਾਹਮਣੇ ਕਰੋ ਜ਼ਰਾ
کبوتر ہیں آج آپ کو انشاءاللہ دکھائے بھی جائیں گے. یہ دلاور خان صاحب مرحوم کے گھر کی پھنیئر بریڈ کا جو کبوتر ہے خلیفہ نور جوڑا نے اپنے دست مبارک سے اس کو چھوڑا ہے. انشاءاللہ اس کا شوق بھی آپ کو کروایا جائے گا بعد. بھائی ایک سیکنڈ بھائی تھوڑا اندر ہو. وہ اپنے دست مبارک سے بڑا خاص نسل کا ایک کبوتر ہے سیالکوٹی بریڈ کا, وہ جو ہے بٹ صاحب کے کیج میں وہ چھوڑ رہے ہیں. جانو بٹ صاحب کیمرہ, جیسا کہ میں نے آپ کو پہلے دوستوں تعارف کروایا, اگر کسی نے کچھ سیکھنا ہے کبوتر پروری کے حوالے سے تو یہ شخصیت آپ کے سامنے ہے. دوستو یہ بٹ صاحب کے گھر کی موتیوں والی چوا بریڈ جو کہ سیالکوٹی کبوتر ہیں. اسی طرح یہ دوسرے کیج میں آپ نے دیکھا کہ مصے کبوتر, اسی طرح ہیرا لال, یہ تمام ان کی چھت کے جو مناظر ہیں یہ میں آپ کو دکھا رہا ہوں. اسی طرح اگر آپ اندر سے ان کیجز کو دیکھیں تو ابھی یہ نیولی بالکل نیو کیجز ہیں یہ سارے. یہ دوستو دلاور خان صاحب مرحوم, استاد دلاور خان صاحب مرحوم, ان کے گھر کی یہ بریڈ جو کہ استاد صفدر اقبال ٹنٹوں والے آپ لاہور, ان سے جو ہے وہ بٹ صاحب کو یہ کبوتر انہیرٹ ہوئے تھے اور انہوں نے ابھی تک ان کو اپنی اصلی حالت میں سنبھال کے رکھا ہوا ہے. تو آئیے دوستو آپ کو نومی بھائی کیمرہ میں یہ استاد دلاور خان صاحب مرحوم کے گھر کی جو پھنیئر بریڈ ہے اس بریڈ کے کبوتر کی آپ کو آنکھ دکھائی جا رہی ہے, آپ غور سے دیکھیں اسے. اور یہ کبوتر میری اطلاع کے مطابق جو ہے تقریباً میرے خیال میں کچھ دو گھر ہوں گے جن کے پاس یہ موجود ہوں گے, استاد صفدر ہیں یا ان کے یہ شاگرد ہیں. بھائی اس کا جسم دکھائیں ذرا, پھنیر کبوتر ایسے ایسے آ بڑیاں کیسڑیاں جمع نومی بھائی کیسے ہیں یہ کبوتر ویسے سیان اٹھان میں پیچھے بہت اچھے کبوتر ہیں یہ دلاور خان صاحب کے کبوتر ہیں اور وہ بھی یہ کہتے ہیں کہ بھنیل میرا اگر کوئی گھر سے نکل جائے تو وہ مر جائے گا لیکن کسی کا قابو نہیں آئے گا. ماشاء اللہ. تو دوستو یہ وہ بھنیل بریڈ کے کبوتر, اس کا کنڈا دکھائیں. پنجے اگر آپ دیکھیں دوستو تو غور کریں ان کبوتروں کے پنجے, خشکی آپ کو بڑی نظر آ گئی. سیان میں یہ کبوتر کیسے ہیں نومی بھائی؟ بہت عقل مند کبوتر ہیں جی ماشاء اللہ, سیان اور اڑان میں کلاس میں اچھے ہوتے ہیں. بخاؤ پلا دوسرا بخاؤ.
تو دوستو اکثر جب یہ کبوتروں کا شوق آپ کو کرواتا ہوں تو میری کوشش یہ ہوتی ہے کہ آٹھویں نویں اور دسویں کلی جو ہے وہ آپ کو دکھائی جائے. استاد میاں نذیر مرحوم ایک دفعہ ان سے ملاقات ہوئی تو انہوں نے ان تین کلیوں کے بارے میں کہا تھا کہ اس طرح کی یہ جو آپ دیکھ رہے ہیں پر اچھا پروازی کبوتر ہوتا ہے. اسی طرح جسم دیکھیں اگر آپ ان فنیر کبوتروں کے چلو جی تھینک یو جی نومی بھائی وہ کبوتر نے جڑے گالاں کڈ دے نا تے منگے دے پاسپورٹ صاحب بس آؤ مکائیے اتھے اتھے فنش کریے تواڈے نال. تو دوستو آج آپ نے دیکھا کہ استاد اعجاز بٹ صاحب آپ گوجرانوالہ ان کی چھت کا افتتاح ان کے استاد محترم استاد صفدر اقبال ٹنڈا والے آپ لاہور انہوں نے اپنے دستے مبارک سے کیا. تو دوستو ہم مبارکباد پیش کرتے ہیں اور انشاءاللہ آئندہ آنے والے دنوں میں میں سمجھتا ہوں کہ گوجرانوالہ کے شوق میں ایک خوبصورت چھت کا اضافہ ہے. انشاءاللہ یہاں سے ہمیں اچھا شوق بھی دیکھنے کو ملے گا. تو کھانے کے بعد انشاءاللہ بٹ صاحب سے ہم ریکویسٹ کریں گے آپ کو اچھے کبوتروں کا آج ایسے کبوتروں کا شوق کروایا جائے گا کہ بہت کم گرانوں کے پاس بہت کم لوگوں کے پاس پاکستان میں وہ کبوتر موجود ہیں. تو دوستو میں اپنے انہی الفاظ کے ساتھ استاد اعجاز بٹ آپ گوجرانوالا ان کی چھت سے لالا جی آپ سے اجازت چاہیں گے کہ دوستو زندگی میں ملتے جلتے رہا کرو. دوستو زندگی میں ملتے جلتے رہا کرو پتہ نہیں زندگی کی کون سی رات آخری رات ہوگی. اپنے انہی الفاظ کے ساتھ لالا جی ماجد استاد اعجاز بٹ اور ججا بٹ آپ گوجرانوالا ان کی چھت سے آپ کی دعاؤں کے ساتھ آپ سے اجازت چاہیں گے. اللہ حافظ.